أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. و و و و و زبر وا کی اردو یاد ہے بچوں؟ اور شاباش. کل اگلے لفظ ہے کل، یہ اردو میں بولا جاتا ہے یہ لفظ؟ جی کل کہتے ہیں. کل بچے آ جاؤ، سارے مطلب کل. ایک ہے نا کل ہو اللہ احد، اس میں قاف دو نقطے والا موٹا، یہ کاف کش والا کل، اور لام پر شد ہے کل. ایک صرف لام جزم والا ہوتا ہے کل، اس کا من ہوتا ہے کھاؤ. یہ شد والا ہو تو کل کلو کلی، یہ ہوتا رہا، زبر زیر پیش بدلتی رہتی ہے ہر. انسانین انسانین، اب اکٹھے تین پڑھتے ہیں. وکل انسانین وکل انسانین، اب اس میں انسان کی جو ایک صفت بیان ہو رہی ہے اس کی بات ہو رہی ہے، انسان کی جو بات ہو رہی ہے. پچھلی آیت میں کیا بات ہوئی تھی؟ کہ وہ بد دعا کرنے میں جلدی کرتا ہے، کہ جس طرح یعنی اپنا فائدے کی جیسے کہتا ہے جلدا فائدہ قبول ہو، جلدی فائدہ ہو میرا، اسے چاہتا ہے کہ دوسرے کا برا جلدی، یا کہتا ہے کہ میں دنیا میں عذاب، یعنی برے لوگ کہتے ہیں کہ اگر ہم برے ہیں تو ہمیں عذاب جلدی کیوں نہیں پکڑتا، تو عذاب تو ملے گا. اللہ تعالیٰ کی حکمت ہے کہ ابھی نہیں کوئی سزا تمہیں ملی، نہیں پکڑ ہو رہی، تو قیامت کو تو ہونی ہی ہے. تو اب ایک انسان کی ادھر بات کیا ہو رہی ہے، کہ ہر و اور ہر انسان آگے الزمناہ الزمناہ. جی الزمناہ، یہ لفظ اردو میں بولا جاتا ہے الزام، بولتے ہیں نا الزام، یعنی کسی کے ذمے کوئی چیز لگا دینا کہ یہ اس نے کیا ہے. ٹھیک ہے نا، تو ہر انسان کے پاس الزام ہے اس چیز کا، اللہ تعالیٰ نے کر دیا ہے، اس کے ساتھ لگا دیا ہے. کیا چیز الزام لگائی ہے؟ الزم یلزم، الزام کیا لگایا ہے؟ الزمناہ، اس کو لگا دی ہے. طائرہ طائرہ، طائر طائر کہتے ہیں نامہ اعمال کو، جو کچھ بھی انسان کرتا ہے جی اس کا نامہ اعمال اس کے پاس ہوتا ہے، یعنی جیسے کرامن کاتبین بھی لکھ رہے ہیں. تو یہ ایک اور کیفیت اللہ تعالیٰ بیان کر آگے فی فی آگے عنق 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 کہتے ہیں گردن، ایسے گردن میں لٹکا دینا، کہ جیسے یہ جو بینک میں کام کرتے ہیں ان کا ایسے گردن میں لٹکا ہوتا ہے، آئی ڈی لگی ہوتی ہے یہ کون ہے. تو اسی طرح ہماری آئی ڈی جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں لٹکائی ہے، ہماری آئی ڈی کیا ہے؟ ہمارے اعمال ہیں، ہماری پہچان ہمارے اعمال ہیں. ہر ایک کے پاس وہ ہوں گے، وہ نظر آ جائیں گے، اس کو ملیں گے. اب کیا ہے آج؟ یعنی ہمیں نظر نہیں آ رہی وہ آئی ڈی، ہمیں آج وہ نظر نہیں آ رہی، لیکن قیامت والے دن اب اللہ تعالیٰ کیا ارشاد فرماتا ہے؟ وَنُخْرِجُ وَنُخْرِجُ، جی یہ بھی اردو میں لفظ بولتے ہیں، خارج کرنا، نکالنا، ہم نکالیں گے. اچھا پچھلے میں اونو قہ تک ایک جملہ پورا تھا، اس میں تو لکھی ہوئی ہے وقف کی نشانی، وہ پڑھتے ہیں. وَكُلَّ إِنسَانٍ أَلْزَمْنَاهُ طَائِرَهُ فِي عُنُقِهِ وَكُلَّ إِنسَانٍ أَلْزَمْنَاهُ، زا پر سیدھے یہ زال آپ نے بنا دی نا، الزمناہ وکل انسان الزمناہ طائرہ فی عنقہ، شاباش. ونخرج ونخرج له لہو، نکال دیں گے اس کے لیے ہم اس کے لیے اس لہو کو لیے، یوم
يوم يوم کا معنی یاد ہوا ہے نہیں دن دل یوم اقبال یوم میلاد یہ لفظ بولنے ہیں نا اردو میں بولا جاتا ہے یوم کہتے ہیں دن کو یوم کی جگہ میں ایام ایام زندگی زندگی کے دن جی قیا الق پھر ال لگا ہوا ہے القیامتی القیامتی اب يوم القيامة يوم ال يوم ال قي قي قيامتي كتابا كتابا ایک کتاب نکال دی جائے گی آج تو نظر نہیں نا آ رہا نا ہمارا نام مال جو کچھ لٹکا ہوا ہے لیکن اس دن ایسے ہمیں پھر مل جائے گا ایسے لو جی یلقاہ لقاء ملاقات کو کہنے یعنی آپ کے سامنے آ جائے گا ایسے آئے گی آپ کے سامنے کتاب یلقاہ منشورا منشور کہتے ہیں کھلی کتاب اس وقت وہ کھلی ایسے کھل لے گی سامنے یہ دیکھو جی بلال نے نماز پڑھی تھی ماشاءاللہ ویس نے سبق پڑھا تھا ماں باپ کی بات مانی تھی مسائل کو تنگ نہیں کیا تھا کسی کو کہتے سامنے لکھا ہوگا اور جو تنگ کرتا ہے وہ بھی سامنے لکھا ہوگا یہ ایسے تنگ کر رہا تھا جی آگے اگلی آیت میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرما رہے ہیں اب ایک پوری پڑھ لیتے ہیں وَنُخْرِجُ لَهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ كِتَابًا يَلْقَاهُ مَنْشُورًا وَنُخْرِجُ لَهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ كِتَابًا يَلْقَاهُ یول موٹا پڑھ دیے جی اب اگلی آئے دی اگے اقرا پڑھ لو اقرا کا مطلب انسان کو کہا جائے خود ہی پڑھ لو کتاب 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 یعنی کا اپنی کتاب تو اب اس کا نام ہے نامہ اعمال نامہ اعمال کافا کافی یہ اردو بولے کافی ہے اب یعنی اب کافی ہے بنفسک اپنے آپ کے لیے اب تم خود ہی کافی اپنا حساب کتاب کر لو الیوم پیچھے تھا اکیلا یوم تو ادھر لگا الیوم یوم ایسے دن کو کہتے ہیں اور الیوم ہو جو آج کے دن یعنی قیامت کو آج ہی سمجھو کہ جیسے آ گئی ہے جی آنی ہے نا تو پکی بات ہے تو اس کو آج حسیبا بیچ میں رہ گیا علیہ کا رہ گیا علیہ کا اپنے اپنا حساب خود ہی آپ کرو حساب لینے والا جی اقرا كتابك اقرا كتابك جی پڑھو اکیلے آپ اقرا كتابك اقرا كتابك اقو قاف موٹا پڑھو اقو را را كتابك ایک جملہ پڑھ لو اپنی کتاب اگر تو لگی ہوئی ہے وقف کی نشانی کفا بنف نفسك اليوم عليك حسيبا كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا قولي آية اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا اقرأ كتابك